السلام علیکم جی, کیا حال ہیں آپ کے؟ ہم بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. تو آج ہم جا رہے ہیں الفتح مال, کچھ بیکنگ کی چیزیں لینی تھی تو سوچا کیوں نہ ہلکا پھلکا سا ولاگ بنا کے آپ سے شیئر کیا جائے. یہاں پہ آ کے جی ہمارا پلان تھوڑا سا چینج ہو گیا تھا کیونکہ گرمی زیادہ تھی, تو سوچا کیوں نہ جاتے جاتے چاغی آئس کریم کا بھی ریویو دیتے جائیں آپ کو. آئس کریم جی ان کی مزے کی تھی لیکن بہت زیادہ جو ہوتی مزے کی وہ نہیں تھی, بس ایسی ہی سب کی آئس کریم ہوتی ہے ویسی ہی تھی. بس یہ تھا کہ فروٹس انہوں نے کافی زیادہ ڈالا ہوا تھا جی. تو جو کنار روڈ فتح مال ہے ہم وہاں پر وزٹ کریں گے. اس والی برانچ کا ہمارا پہلا ٹور ہے, سو لیٹس سی کیسا ایکسپیرئنس ہوتا ہے ہمارا. ویڈیو تو جی زیادہ بنانی تھی لیکن چونکہ ہمارا پلان اچانک بنا تھا تو بیٹریز فل نہیں تھی, اس وجہ سے بیٹری لو ہو گئی اور ویڈیو ہماری بالکل ہی کم بنی, تو اسی میں گزارا کرنا پڑے گا. باقی کا جو ایکسپیرئنس ہے وہ ہم آپ سے گھر جا کے شیئر کریں گے. You and me just laying blankets on a beach and then at night I'll sing your favorite lullaby. Tell me everything about you, go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so. جی تو میرا جو پرسنل ایکسپیرئنس ہے وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ کو گروسری کرنی ہے تو جو جڑا والا روڈ پہ الفتح ہے آپ وہاں سے کیجیے گا. اس کی مین ریزن یہ ہے کہ وہاں پہ جو چیزیں ہیں وہ نان اسٹاپ سیل ہوتی رہتی ہیں, تو اس وجہ سے جو نیو ہیں وہ آتی رہتی ہیں. یہاں پہ سیل کم ہوتی ہیں تو ان کی جو ایکسپائری ڈیٹ ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہے, کوئی دو ماہ بعد ایکسپائر ہو رہی ہے تو کوئی تین ماہ بعد. تو اس لیے آپ جڑا والا روڈ پہ جو الفتح مال ہے وہاں سے کیجیے گا. What if you been sitting there and thinking all this time? Oh, what's your mindset? I hope video aapko pasand aayi hogi. Video agar aapko pasand aayi hai to video ko like aur share karna mat bhoolein, aur channel ko abhi tak subscribe nahi kiya hai to wo bhi kar dein, aur mujhe dein ijazat. Allah hafiz.